हमें तो नहीं पता होता ना, हमें तो इस चीज़ों का, क्योंकि हमने पढ़ा ही नहीं, कभी भी हमने कोशिश ही नहीं की देखने की। एक मैं पढ़ रही थी कि वो उसकी बात बता रहे थे कि जो मुझे वो वर्ड, मैं टिड्डा बोल रही थी उसको, वो बहुत प्यारी थी बात, मैं इसलिए वो आप लोगों के साथ भी शेयर करना चाह रही थी कि किस तरह से उसमें था। हाँ, भेड़ भेड़ नहीं होती है, जब हम कभी बाहर निकलते हैं तो एकदम से नजर आती है तो हम डर जाते हैं उसको देख के कि अभी काट ना ले, उसके बारे में आ रहा था। अहमद ना करो, ये मैं कल अहमद आया था, मेरा बेटा है, तो कल मैं उसको भी यही बता रही थी कि देखो हमारी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तकदीर कैसे लिखी है, कौन सी ऐसी तकदीर है जो जिसमें हमारे पास चॉइस हर कौन सी में नहीं है। तो वो उसी में मैं उसको ये बताई थी कि एक जैसे भेड़ होती है ना, अब इसमें जो मेल भेड़ होती है वो क्या कहती है, वो टिड्डा एक होता है, मुझे बोलते हुए भी ऐसे लग रहा है। अच्छा, उसको ये इतनी चालाक होती है कि उसको वो डंग मारती है, ठीक है, उसको ऐसी जगह पे डंग मारती है जिससे वो बेहोश हो जाता है, मरता नहीं है। उसको वहां से पकड़ती है तो उसको जमीन खोदती है और उसके अंदर उसको दफना देती है, ठीक है, हल्का सा उसके ऊपर मट्टी की तरह आ जाती है। उसकी जो फीमेल होती है ना, वो उसी जहां पे उसको दफनाते हैं ना, उसी के पास जाके वो अंडे देती है। अब वो जैसे ही वो अंडे देती है, अब दफनाने वाले को तो पता ही नहीं है कि उसने क्या काम किया, उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यही काम लगाया हुआ है। अब वहां पे जो अंडे देती है, वो अंडों से जो बच्चे निकलते हैं ना उस भेड़ के, वो उसका गोश्त खाते हैं। अच्छा, अब क्या था कि क्योंकि उसको डंग मारती है ना, वो बेहोश होता है, वो मरता नहीं है, क्योंकि अगर वो मर जाए तो उसका गोश्त जो है वो जहरीला हो जाएगा, तो इसलिए वो उसको मारती नहीं है, तो उसको उसका गोश्त फ्रेश रहता है, तो उसके वो जो बच्चे होते हैं वो उसका गोश्त खाते हैं। सुभान अल्लाह। कभी आप देखिए चिड़िया जैसे है, कहाँ घोंसले बनाती हैं, फिर एक मौसम आता है उसमें वो ट्रैवल कर जाती हैं दूसरी तरफ, और वो ट्रैवल करके जाती, इतनी दूर दूर ट्रैवल करती हैं, लेकिन जब दूसरा मौसम वापस आता है, बाहर का मौसम आता है, वो अब वापस अपनी जगहों पे आती हैं इतनी दूर से ट्रैवल करके। मैंने ये खुद देखा कि एक दफा ना एक चिड़िया थी, जैसे ग्रे कलर की होती है ना, चिड़ियों का कलर होता है, तो उसमें एक चिड़िया थी जिसके अंदर रेड सा भी थोड़ा सा इधर उधर जैसे कलर होता है ना, तो मैं आई वाज लुकिंग कि ओ माय गॉड, देखो इसकी कितनी डिफरेंट है ये चिड़िया। अच्छा, उसके बाद वो गायब हो गई जब मौसम चला गया। अब बिलीव करे, इतने महीनों के बाद जब चिड़िया वापस ट्रेवल कर रही थी, तो मैंने देखा कि उस तरह की 2-3 चिड़िया और थी, तो सेम वो चिड़िया अपने घरों में वापस आती हैं। कितनी चीजें आप देखें, अगर जब हम ऐसे चैनल देखते हैं कि कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी तकदीर लिखी है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको बताया, हदायत दी, उनको रास्ता भी बता दिया। अच्छा, अब ये तो वो सारी तकदीर है, अब इंसान है, हमारे लिए क्या है? हम जो ये कहते हैं कि अच्छा अब तकदीर में लिखा था तो हो गया, अब हम क्या करें? ऊपर से अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान पाक में फरमाते हैं कि इंसान, मुझे क्या पड़ी है मैं तुझे तकलीफ में डालूं, तेरे अपने अमाल ही काफी हैं जो तुझे तकलीफ में डाल देते हैं। फिर हजरत अली का वो कॉल कि अच्छा अगर मुसीबत आएगी अल्लाह की तरफ जाओगे तो वो आजमाइश है, दूसरी तरफ जाओगे तो अजाब है। तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि अच्छा तो फिर हम मतलब क्या है, असल में मामला क्या है। तो इसको भी आज थोड़ा सा हम समझते हैं कि तकदीर जो है ना, नंबर 1 कि ये अल्लाह का इल्म है, अल्लाह का हुक्म नहीं है, अल्लाह का इल्म है। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो वक्त के अंदर नहीं है, अल्लाह सुब्हानहू तआला को पता है कि मेरा बंदा जो पैदा भी होना भी कब होगा, वो कब होगा, वो क्या करेगा, उसने कैसे रहना है, उसने क्या क्या काम करने हैं, नेक होगा बद होगा, ये सब कुछ अल्लाह को पता है। अच्छा, अब दूसरी तरफ आप आइए तो थोड़ी आसानी से इसको समझने के लिए, एक तो वो तकदीर है जो जानवरों के साथ भी वही मामला, जैसे मैंने बताया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब इंसान को बनाया, देखिए हमारा पूरा जिस्म जो है ना वो बिल्कुल ऐसी, हमने हमारी मर्जी से तो हमारा दिल ऐसा तो नहीं है कि हम कहें कि अच्छा तू रुक जा, अब तेज चलना शुरू हो जाएगा, नहीं। हर चीज, हमारा दिल, गुर्दे, फेफड़े, हमारी जो वेन्स जा रही हैं, ब्लड आ रहा है, ब्लड जा रहा है, वो सारी चीजें, सब चीजें अल्लाह सुब्हानहू तआला की तकदीर के मुताबिक उसी तरह से उसकी अताना समेना व अताना कर रही है जैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको पैदा किया। नंबर 2, अब क्या था कि अब हमारी शक्ल जैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बनाई, हमारी अपने इख्तियार में तो नहीं होता कि बच्चा हमारी शक्ल अच्छा ऐसा बन जाए, ऐसा बन जाए, ऐसा, वो हमारे जीन्स हैं।
हमारे जीन्स जो हैं वो भी एक अल्लाह सुब्हानहू तआला, जैसे एक होता है ना शाकला, उसको कहते हैं कि एक मोल बनाने वाला जैसे होता है, उसी के अंदर सारा कुछ होता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो जीन्स हमारे है ना, उसी से, अगर जैसे हमारे जीन्स में ये है कि हमारा रंग जो है वो डार्क होगा, हमारे बाल कर्ली होंगे, तो वो वैसे ही होंगे, हमारा उसमें कोई इख्तियार नहीं है, जीन्स में हमारा कोई इख्तियार नहीं है। ठीक है, ये मामला अब आपको समझ आ गई ना बात की। अच्छा, अब क्या है कि अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में ही फरमाया फ़अल्हमहा फजूरहा व तक़वाहा, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इल्हाम कर दिया हमारे अंदर फजूरहा व तक़वाहा, कि हमारी बुराई को और अच्छाई को हमारे अंदर है, हमारी फितरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने डाल दिया कि हमें ये पता है कि ये बुराई क्या है और अच्छाई क्या है। उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में हमें ये भी बता दिया वह हदैनाहुन नजदैन, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हदायत भी दे दी, रास्ता भी बता दिया कि अच्छाई, इन दोनों नजदैन, दोनों का रास्ता भी बता दिया कि बुराई में जाओगे तो ये होगा, अच्छाई की तरफ जाओगे तो ये होगा। अब देखिए, वो रब जिसने कायनात की तकदीर लिखी, कायनात में मैं और आप भी है ना, और उनकी सारी तकदीर के कैसे वो, किस वक्त वो दुनिया में आएगा, किस टाइम पे आएगा, उसने खाना क्या है, उसने सस्टेन कैसे करना है अपने आप को, अगर फॉर एग्जांपल पौधा है तो वो कैसे बीज से फूटेगा, कैसे उसको क्या सारी चीजें मिलेंगी, कैसे उसने दरख्त बनना है, कैसे उसने फल देने, हर चीज का लिखा ना। तो क्या इंसान को यूं ही अल्लाह सुब्हानहू तआला छोड़ दे कि ठीक है जी चलो जाओ, जो करना है तुम करो, तुम्हारी मर्जी? हमारी मर्जी नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये जो फ़अल्हमहा फजूरहा व तक़वाहा, इसी का सवाल है, बस इसी का सवाल है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क़यामत के दिन इन्हीं के बारे में पूछना है कि तुम दुनिया में क्या करके आए थे। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को क्रिएट किया था, तो दुनिया में भेजने से पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये कुरान में फरमा दिया, बता दिया कि अब तुम दुनिया में उतर जाओ और तुम्हारे पास हदायत मेरी तरफ से आएगी, और जो उसके मुताबिक जिंदगी गुजारेगा कामयाब हो जाएगा, जो नहीं गुजारेगा तो वो कामयाब नहीं होगा। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर नबी भेजे, रसूल भेजे, किताब सहीफे भेजे, हमारे पास कुरान हमारा हाजिर इमाम हमेशा हदायत का रास्ता रहा। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पूरी उम्मत मुसलमान, हम में से एक एक बंदा, एक एक औरत, एक एक बच्चा जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम दूसरों तक पहुंचाने के लिए है। ये है तकदीर। इसके बारे में सवाल किया जाएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम्हें भेजा था इस दुनिया में और तुम्हें वो सारे रास्ते दिखाए थे, तो तुम क्या करके आए हो। अब इसके बाद देखिए कि हाँ, मैं एक और बात, मैं आपको यहाँ पे एक और बात भी बता दूं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया ना, फिर ये था कि वहदैनाहु नजदैन, के दोनों रास्तों में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हदायत भी दे दी। फिर इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर ये भी फरमा दिया कद अफलहा मन ज़क्काहा, कि कामयाब वो हो गया जिसने अपने आप को पाक कर दिया, व कद ख़ाब मन दस्साहा, कि जिसने नेकी से मुंह मोड़ा ना, बर्बाद हो गया। सारी स्कीम अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में बता दी, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रैक्टिकल करके बता दी। तो फिर ये क्वेश्चन क्यों हमारे पास रहेगा कि मैं तो ऐसे मेरी तकदीर में लिखा था, फिर मैंने खुद ही, मेरा तो इसमें कुछ नहीं है ना, मेरे पास तो इसलिए मैंने ये किया है। अब आपको पता चला है ना कि कौन सी तकदीर ऐसी है जो लिख दी गई है, हम बदल नहीं सकते, आनी ही आनी है, और कौन सी तकदीर ऐसी है जो हमारे हाथ में है, और कौन सी चीज़ ऐसी है जिसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला सवाल करेंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब की आसानियाँ करे। वल्लाही इतनी खूबसूरत ज़िंदगी, इतना प्यारा, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो नेमतों से भरी, अब देखिए हम नेमतें ना असल में जहाँ पे तलाश कर रहे होते हैं ना, वो नेमतें इस तरह की होती नहीं है। आप अपनी ज़ात में आप देखें कि हम नेमतों से भरे हुए लोग हैं, आँख, नाक, कान, बोलने की ताकत, चलने की ताकत, उठने बैठने की ताकत, सारी की सारी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो दी है, माँ बाप अता किए, बहन भाई अता किए, फिर उसके बाद दोस्त अता किए, शादी अगर हुई है तो हस्बैंड, फिर बच्चे, फिर सारी चीज़ें अल्लाह की नेमत है। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमा दिया ना कि जो मैंने तुम्हें इंसान साथ दिए हैं ना, इन्हीं में आजमाइश भी है तुम्हारी।
اور آزمائش کا یہ مطلب نہیں کہ تکلیف ہونی، اسی میں تکلیف ہے. ہم آزمائش کے لفظ سے ایک دم سے وہ ہو جاتے ہیں، ایک دم سے کہ اچھا آزمائش آ جائے گی، یہ کوئی غلط بات ہے. نہیں، آزمائش تو ہوگی نا تو اس میں پاس ہونا ہے. جنت ہے، آزمائش کے بعد جنت ہے. اس لیے ہمیں خوش ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب ہم پہ کوئی آزمائش ڈالیں گے تو اس کے بعد ہم نے جنت حاصل کرنی ہے. ادروائز تو دیکھو پہلی کلاس میں تو دوسری میں کیسے جائیں گے اگر ٹیسٹ نہیں دیں گے. اور ٹیسٹ مشکل نہیں ہوں گے اگر ہم پہلے سے تیاری کر لیں گے. تو پھر کیا، پھر تو دھڑ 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 کر کے ہم پیپر نہیں لکھتے ہیں. بالکل اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ٹیسٹ میں بھی انشاءاللہ ہم پاس ہو جائیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے، آمین. اچھا، اب یہ تو اتنا خوبصورت ٹاپک تھا. آنیسٹلی میں نے سوچ رہی تھی کہ آج کی کلاس میں صرف یہی ٹاپک ڈسکس کر کے تو کتنا اندر گھسا کے میں آپ سے بول رہی ہوں، اپنے اندر گھسا رہی ہوں بیسیکلی. اللہ کرے کہ میں اپنے بچوں کے اندر بھی ایسے گھسا سکوں اس بات کو کہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پوچھنا ہے. اور پوچھنا کس کے بارے میں، یہ بات کلیئر کر لو. یہ نہ کہنا کہ تقدیر میں لکھا تھا اس لیے میں نے ایسی ایسی حرکتیں کر لی ہیں، کوئی نہیں. یہ تو پکی بات ہے. فَأَلْهَمَهَا فَجُورَهَا وَتَقْوَاهَا وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ. اور اللہ نے بتا دیا، اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا، کہ کامیاب ہو گیا جس نے اپنے آپ کو پاک کر لیا. تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں قَدْ فَهَدَا، اور پھر اس کو راستے پر چلانے کا راستہ بھی بتا، ہدایت بھی دے دی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے راستہ بھی بتا دیا. اب آگے دیکھیے آیت نمبر 4 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَالَّذِي أَخْرَجَ الْمَرْعَى، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک اور اینگل سے ہمیں سمجھانے کی کوشش کریں کہ دیکھو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جیسے نکالا چارہ، سرسبز زمین ہو جاتی ہے، چارہ نکلتا ہے. چارہ مینس کہ کیونکہ مکہ سعودیہ کہہ رہی ہوں، یہ جب آیات نازل ہو رہی تھی تو وہاں پہ وہ جو ہوتا ہے نا کاشت کا تو کوئی نہیں تھا نا، وہ تو مدینہ میں تھا سارا. لیکن مکہ میں لوگوں جو گائے اونٹ ہوتے تھے ان کے پاس، یا بکریاں ہوتی تھیں، یا اس طرح سے چرانے کے، تو چارہ اس سینس میں آتا ہے. لیکن اس میں ساری آپ نباتات ڈال لیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ ہے جس نے چارہ اگایا. اور پھر فَجَعَلَهُ غُثَاءً أَحْوَىٰ، تو پھر اس نے بنا دیا اس کو کوڑا اور سیاہ رنگ کا. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیسیکلی پورا سرکل، لائف سرکل بیسیکلی بتایا ہے کہ جیسے تم پیدا ہوتے ہو، پھر جوانی آتی ہے، پھر کیسے تم کھل جاتے ہو، اور پھر آہستہ آہستہ بڑھاپا آتا ہے، اور پھر ختم انسان کیسے ہو جاتا ہے. اسی طرح سے جیسے چارہ ہوتا ہے نا، جیسے آپ دیکھیں خزاں آتی ہے تو کیا ہوتا ہے، وہی درخت جو ہرے بھرے ہر طرف پھول نظر آ رہے ہوتے ہیں، باغات بھرے ہوئے ہوتے ہیں. اگر باغوں میں ہمیں نظر نہیں بھی آتا، ہم نہیں جاتے باغوں میں، تو آپ باہر دیکھیے درخت نظر آتے ہیں کس طرح سے سارے بھرے ہوتے ہیں. اور پھر خزاں آتی ہے تو سارے پتے گر جاتے ہیں، پھر وہ پتے مرجھا جاتے ہیں، پھر کون ان کو بکریاں چرا کے کھا جائیں یا جانور کھا جاتے ہیں یا کیا ہوتا ہے، اور کچھ زمین کے اندر ہی چلے جاتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اتنی پیاری بات لگتی ہے کہ ایک پتا بھی نہیں گرتا کہ اللہ کو اس کا علم ہوتا ہے. کہ کہا تو کیا بندے تیرا نہیں علم ہوگا، کہ تیری زبان سے ایک ہائے بھی نکلی ہوگی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو نہیں پتا ہوگا کہ میرے بندے نے کیسا کیا تھا. اور جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے اتنی محبت کرتے ہیں، اتنی محبت کرتے ہیں، وہ رحمان رحیم بھی ہیں، اور انہوں نے ہماری تخلیق تو دیکھے کیسی کی ہے. وہ کیسے ہمیں مصیبت میں چھوڑ سکتے ہیں جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگیں گے، اس طرح سے مانگیں گے جیسے فَسَبِّحِ اسْمَ رَبِّكَ الْأَعْلَىٰ سے مانگیں گے. اور اللہ اس میں ایک اور بہت پیاری بات تھی، میں وہ نہ بھول جاؤں، آپ کو بتانا ضروری ہے کیونکہ تسبیح کرتے ہیں نا ہم لوگ، کریں گے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، یہ متفقن علیہ حدیث ہے کہ کلمتانی حبیبتانی الی الرحمانی، کہ دو کلمات حبیبتانی الی الرحمانی، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو، رحمان کو بہت پسند ہے. اور وہ کیا، خفیفتانی علی اللسانی، اور وہ زبان پر بہت ہلکے ہیں. ثقیلتانی فی المیزانی، اور وہ میزان پر بہت بھاری ہیں. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. تو اس کی تسبیح کرتے رہا کریں. اتنی خوبصورت، دیکھیے خود بتا دیا نا رسول اللہ نے کہ میزان پہ اتنے بھاری ہیں تو ان کی تسبیح کرتے رہو. میں نے کہا یہ میں بھول نہ جاؤں اس لیے میں نے آپ کو بتا دیا تھا. اچھا جی، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ پورا لائف سرکل جو بتایا کہ کس طرح سے پیدا ہوتا ہے اور کس طرح سے وہ پھر ختم ہو جاتا ہے بندہ. اب آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ، اب ٹاپک چینج ہو رہا ہے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں سَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنْسَىٰ،
اے نبی ان قریب ہم آپ کو پڑھا دیں گے، پھر آپ اس کو نہیں بھولیں گے۔ ہوتا کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ میں نے بتایا نا، یہ شروع میں وہی جب آ رہی ہے، یہ 8ویں سورہ ہے آلموسٹ جو نزول کے حساب سے ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ڈر ہوتا تھا کہ کہیں میں بھول نہ جاؤں، تو جیسے ہی آخری بات ہوتی تو پہلی والی دہرانا شروع ہو جاتے تھے۔ تو بیسیکلی اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری دے رہے ہیں کہ آپ فکر نہ کریں، اس کو یاد کرانا ہمارا کام ہے، آپ اس کو نہیں بھولیں گے۔ سورۃ طٰہٰ اور سورۃ قیامہ میں بھی اسی طرح کے کچھ آپ کو آیات ملیں گی۔ اچھا، اب یہ میں نے کہیں پڑھا نہیں ہے، میں آپ کو ویسے اپنے ایک قصہ بتاتی ہوں کہ میرا چھوٹا والا بیٹا جو ہے نا، کیونکہ ابھی وہ لاء کا اس کا پہلا سیمیسٹر تھا، وہ بہت پریشان تھا کیونکہ اتنا پڑھنا ہوتا ہے، ایک نیا کالج بھی نیا تھا، سب کچھ تھا، تو اس کو یاد بہت، کیونکہ لاء میں آپ کو پتہ پڑھنا بہت زیادہ ہوتا ہے اور یاد بھی رکھنا پڑتا ہے اس کو، تو وہ بیچارہ لگا ہوا تھا۔ تو مجھے انہی دنوں میں یہ پڑھ رہی تھی دوبارہ سے، تو میں نے اس کو یہ آیا لکھ کے دی، میں نے کہا بیٹا یہ لکھ کے نا اپنے سامنے رکھ دو، اور جب آپ کو یاد آئے گا تو آپ اس کو پڑھتے رہنا، اور پھر آپ اپنا سبق یاد کرنا، آپ کو کبھی نہیں بھولے گا۔ اور واللہ ہوا ایسے کہ اس کو شاید وہ ہوتا ہے نا کہ یقین بھی تھا، تو وہ سنقرئک فلا تنسیٰ، وہ بار بھی آتا تھا نا مما سنقرئک فلا تنسیٰ، کہ بس اب مجھے نہیں بھولے گا، میں نے پڑھ لیا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگے تو اللہ تو دے ہی دیتے ہیں نا۔ خیر اینی اچھا جی، الا ماشاء اللہ، مگر جو چاہے اللہ۔ اب یہ والی آیا جو ہے نا، بیسیکلی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہاں پہ کیا کہا کہ آپ فکر نہیں کریں، آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ خود ہی سے یاد کروا دیں گے، اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شان کہتے ہیں نا کاملہ، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لیکن جو اللہ چاہے، اللہ کی مرضی ہوگی تو وہ کریں گے، اللہ کی مرضی نہیں ہوگی تو اس کو کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا۔ بیسیکلی یہاں پہ نا آپ اس کو فیل کر کے دیکھیں گے نا اس آیت کو، تو آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ ہاں، اس میں یہ بھی کہتے ہیں کہ اس میں جو ناسخ اور منسوخ کا تھا نا، کہ قرآن میں جو آیا تھا، اور سورۃ البقرہ کی آیا نمبر کون سی تھی؟ سورۃ البقرہ کی آیا نمبر 106، یا آپ خود بھی دیکھ لیجئے گا اس میں، کیونکہ کافی ٹائم پھر اس میں لگ جائے گا۔ تو اس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ اے نبی، جب ہم کسی آیا کو منسوخ کرتے ہیں یا اس کو بھلا دیتے ہیں تو اس سے بہتر یا اس جیسی کوئی اور آیا اس کی جگہ پہ لے آتے ہیں۔ تو بیسیکلی انہوں نے کہا کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بارے میں بتا رہے ہیں، لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شان ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں، لیکن جو اللہ چاہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کر سکتے ہیں۔ اِنَّهُ يَعْلَمُ الْجَهْرَ وَمَا يَخْفَى، کہ بے شک اللہ جانتا ہے جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو۔ اس کے بارے میں ہم نے بہت دفعہ بات کی ہے، میں ایک حدیث آپ کے سامنے رکھتی ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آتا ہے کہ ایک دفعہ وہ جا رہے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو تھے نا، وہ نماز پڑھ رہے تھے اور اس میں تلاوت کر رہے تھے یا قرآن پڑھ رہے تھے، تو ان کی آواز دھیمی تھی، کہ تھوڑی سی آگے گئے تو دیکھا کہ حضرت عمر تلاوت کر رہے تو ان کی آواز بلند تھی۔ تو اگلے دن جب وہ ملے نہیں شروع ہو گیا، اوکے، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بہت پیارا جواب دیا، انہوں نے کہا کہ میں نے جس کو سنا رہا تھا وہ تو شارک سے بھی زیادہ پاس ہے، اس کو تو مطلب سنائی دیتا ہے۔ تو حضرت عمر سے پوچھا کہ آپ اتنی زور سے کیوں پڑھ رہے تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں شیطان کو بھگا رہا تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو کچھ نہیں کہا، صرف اتنا کہا حضرت ابوبکر صدیق کو کہ آپ تھوڑا سا اونچا پڑھیں، اور ان کو کہا آپ تھوڑا سا نیچے آ جائیں، برابری کر دی نا کہ آپ اس طرح سے پڑھیں۔ تو قرآن کو پڑھنے کا طریقہ بھی یہی ہے کہ آہستہ آہستہ ٹھہر ٹھہر کے اس کی شان کے مطابق پڑھیں، اس کی شان کے مطابق سمجھیں، وہ میرے رب کا کلام ہے نا۔ تو آگے اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 8 میں فرماتے ہیں وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى، کہ اے نبی ہم آسان کر دیں گے اس میں آسان راستے کی طرف۔ کہ قرآن پاک کا کہتے ہیں نا لوگ بڑا مشکل ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود قرآن میں فرمایا تھا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ هَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کوئی مشکل نہیں ہے، جس کو اللہ آسان کر دے اس کو ہم کیسے مشکل کہہ سکتے ہیں؟ یہ شیطان ہمیں تباہ کرتا ہے اس معاملے میں آ کے، بڑا مشکل ہے سمجھ نہیں آنی، بڑا مشکل ہے سمجھ نہیں آنی، آنی ہے سمجھ۔ قرآن کے ساتھ تو جب ہم جڑتے ہیں تو اتنی لذت آتی ہے جس کو کہتے ہیں کہ بندہ سوچتا ہے کہ اگلی کلاس کب ہوگی، میں کب اس کو سیکھوں، میں کب اور سیکھوں، کب میں اور سیکھوں۔
اب دیکھیں جو قرآن کے ساتھ جڑ جاتا ہے، اگر اسی کے دوران میں اس کو موت بھی آ جاتی ہے نا تو شہادت کا درجہ پا جاتا ہے۔ یہ اتنا خوبصورت علم ہے، اور جیسے اس کی لذت ایک دفعہ لگ جاتی ہے نا تو یہ چھوٹتا کوئی نہیں ہے۔ یہ بالکل ایک اتنا خوبصورت نشہ لگتا ہے بندے کو کہ وہ پھر اللہ مرزقنی یا تفکر و تدبر والی حالت ہو جاتی ہے کہ یا اللہ مجھے اس کا ساری علم چاہیے، مجھے تجوید بھی چاہیے، مجھے تفسیر بھی چاہیے، مجھے گرامر بھی چاہیے، مجھے ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن بھی چاہیے، مجھے سارا کچھ چاہیے اس قرآن کا۔ مانگیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، وہی اللہ ہے نا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں آپ نہ فکر کریں، آپ کا یاد کرانا ہمارا کام ہے، تو ہم بھی مانگیں گے تو اللہ دیں گے نا ہمیں بھی انشاءاللہ۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہی قرآن آسان راستہ ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ جو شریعت رسول اللہ کو دی گئی ہے وہ آسان شریعت ہے، اسلام آسان ہے، اس پہ عمل کرنا آسان ہے، ہم اپنے لیے خود ہی مشکل بنا دیتے ہیں۔ اب پھر آگے مشکل کس کو لگتی ہے؟ جس نے کرنا نہیں نہ ہوتا اس کو مشکل لگتی ہے۔ اچھا جی، آیت نمبر 9 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَذَكِّرْ إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَى، کہ اس کی نصیحت کریں۔ یہ دیکھیں، یہ بہت غور سے سننے کی بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اور اس کے تھرو ہم لوگوں کو، کیونکہ مسلمان جو امت مسلمان ہے نا، امت محمدی ہے، ہمیں تو یہی کام کرنا ہے نا کہ اللہ کا پیغام دوسروں تک پہنچانا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کی نصیحت کیجئے، اگر فائدہ دے نصیحت کرنا۔ مینز کیا ہے؟ مینز کیا ہے؟ اچھا، اس کا مطلب کیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کلام جو ہے نا، اللہ کی نصیحت جو ہے، یہ ہر ایک کے بس کا کام نہیں ہے۔ ایک تو وہ ہدایت ہے جو آپ نے کامن دینی ہے، سب کو آپ نے بتانا ہے، لیکن پھر اللہ کی حکمت مانگی اللہ سے۔ پھر اگر آپ کو یہ لگے نا کہ کوئی یہ نہیں سننے کو تیار ہے، یا پھر شکل بنا رہا ہے، یا اس کی باڈی لینگویج سے لگ رہا ہے کہ وہ اس کو انٹرٹین نہیں کر رہا، اس طرح سے تو مت سنائے اس کو۔ آپ کو پتہ اتنا لگ جانا چاہیے، کبھی بھی اگر آپ کسی ایسی محفل میں بیٹھے ہیں جہاں پہ کوئی سننے کو تیار نہیں ہے، کوئی ایسی بات، وہ اپنی فرق طرح کی پتہ چل جاتا ہے نا، وہاں آپ زبردستی ایسا نہ کریں کہ میں یہ دیکھو نا کتنی بری بات ہے، اچھا میں تمہیں یہ بتاتی ہوں۔ اگر وہ امام مالک کی بات یاد ہے نا کہ وہ اس شخص کے آگے اللہ کا ذکر نام بھی نہیں لیتے تھے کہ اس کے دل میں ایسی بات نہ آ جائے، یا کوئی ایسی چیز مطلب خیال میں بھی نہ آئے۔ تو کہیں پہ بھی ایسی بات نہ کرے جہاں پہ آپ کو یہ لگے کہ وہ اللہ کا کلام سننے کو تیار نہیں ہے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ ہیرے چننے کے لیے کہا ہے کہ ان کو نصیحت کرو، پھر ایک کامن نصیحت کر دو، ایک سب کو بتا دو، لیکن پھر جہاں پہ تمہیں لگتا ہے کہ بات نہیں بن رہی ہے وہاں سے نہ اپنا ٹائم ضائع کرو، کیونکہ جاہل آدمی کو علم دینا اسی طرح سے جیسے کہتے ہیں سور کے گلے میں ہیرے جواہرات کا ہار پہنا دینا۔ تو اس لیے یہ اتنی عقل اتنی سمجھ ہمیں آنی چاہیے کہ ہم کیا، اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے، ہم نے وہ پڑھا تھا نا عبس وتولی ان جاءہ الاعمی، وہ والے آیا میں ہم نے پوری تفسیر پڑھی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو خود چل کے آ رہا ہے اس کی چاہت بھی ہے، تم اس کو اگنور کر رہے ہو، اور ان کو جن کی چاہت ہی نہیں ہے ان کو تم بتا رہے ہو۔ تو یہی معاملہ یہاں پہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس کو چاہت ہے نا اس کو یہ علم پہنچا دو، اور سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَىٰ، کہ ان قریب نصیحت پکڑیں گے وہ لوگ جو اللہ سے ڈرتے ہوں گے۔ جن میں خشیت نہیں ہے، اللہ سے نہیں ڈریں گے نا، وہ کبھی بھی نہیں سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ وہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کے آپ کے سامنے لے آئیں گے۔ اب دیکھیں، ہم نے یہ آیت پڑھی تھی ما غرک بربک الکریم، کہ بندے تجھے کس چیز نے غرق کر دیا اپنے رب کریم کے بارے میں۔ بالکل اسی کی بات یہ ہے کہ شیطان نے تجھے دھوکے میں ڈال دیا، اس بات کو تو اتنا جری ہو گیا کہ اللہ کریم ہے، اللہ رحیم ہے، اللہ نے کچھ نہیں کہنا، تو کرتا جا۔ نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ عادل بھی ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن جو پورا ہم 30 پارہ پڑھ رہے ہیں تو کیا مذاق پڑھ رہے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھیں گے ہم سے، جس کے دل میں یہ خوف ہوگا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونے سے، وہ اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ڈر ہوگا نا، وہ نصیحت جلدی سے لے لے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى،
کہ برباد وہ ہوگا، اجتناب وہ وہی بندہ کرے گا جو سخت بدبخت ہوگا، جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہی نہیں ہوگا۔ تو اللہ کا ڈر ہونا بہت خوبصورت بات ہے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ جو اللہ سے نہیں ڈرتا نا، الذی یصلی النار الکبریٰ، اور وہ جو جلے گا کس آگ میں، جو کبرا، جو اتنی بڑی دوزخ کی اس آگ میں وہ جلے گا، جو اللہ کی خشیت نہیں رکھتا، جس کو صرف یہ پتا ہے کہ کچھ نہیں ہونا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایم ہی معاف کر دینا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آخر اتنی محبت سے پیدا کیا اور اتنا نوک پلک سواری سب کچھ کیا، رحمان ہے رحیم ہے۔ ہم تو ماں باپ ایک بچے کو تھپڑ بھی نہیں مار سکتے، چڑیا گرے تو ہمارا دل ٹوٹ جاتا ہے، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے تھوڑی کریں گے، تم جو دل چاہتا ہے کرتے جاؤ، جس محفل میں بیٹھنا ہے بیٹھتے رہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ ایسی فحاشی جو ہے وہ حرام ہے، اسی کے زمرے میں جتنی بھی چیزیں آتی ہیں تم کرتے جو، کوئی بات نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تھوڑی اب اتنی باتیں پوچھنی ہے۔ اپنے گھر کی ایک ایک چیز کو، فنکشنز کو دیکھیں، اپنی خوشیاں اور اپنے غم کو پہچانیں۔ جب اللہ اتنی بڑی بڑی نعمتیں دیتے ہیں کہ سجدوں سے ہمارے سر نہیں اٹھتے ہیں، رونے ہمارے بند نہیں ہوتے، جب اللہ عطا کر دیتے ہیں تو اسی رب کو ناراض کر دیتے ہیں۔ پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں تو برکتیں ختم ہو گئی ہیں، ہائے آج کل تو ہر طرف دیکھو اتنی، نعوذ باللہ ایسے سنتے ہیں نا کہ طلاقیں اتنی ہوتی ہیں تو یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے۔ اب دیکھیں تو صحیح ہم کر کیا رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم لا یموت فیہا ولا یحیا، تو وہ جو اس بڑی آگ میں جب ڈالا جائے گا نا، نہ اس کو موت آئے گی اور نہ ہی وہ جیے گا، کیونکہ قیامت کے دن دوزخ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کو ڈالیں گے نا، واپسی کی تو کوئی امید کوئی نہیں ہے، کیونکہ قیامت کے دن موت کو بھی، موت اللہ کی مخلوق ہے نا، تو موت کو بھی موت آ جائے گی۔ جب جنتی یہ سنیں گے نا تو خوش ہو جائیں گے، کیونکہ پھر ہمیشگی کی جنت میں رہیں گے، اور دوزخی سنیں گے تو ان کو اور برا حال ہوگا کہ یا تو اب موت بھی نہیں۔ دنیا میں دیکھیں نا تکلیف ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے، کتنی بھی کوئی آگ میں اللہ نہ کرے جل رہا ہو تو پھر کیا ہوگا، مر جائے گا نا، زیادہ سے ایک ہی موت آئے گی، ختم ہو جائے گا۔ وہاں پہ موت نہیں آئے گی، جلنا جلنا جلنا، اور ہر طرح کی چیزیں آپ دیکھیں، اور جنتی دیکھیں، جنتوں میں ہوں گے تو بس ادھر ہی رہ جائیں گے الحمدللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے اس کے بارے میں فرمائیں گے۔ آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ جو پھر جنت میں ہوں گے نا، جنہوں نے دنیا میں اپنا تزکیہ کیا ہوگا، قد افلح من تزکا، اللہ اکبر، یقیناً فلاح پا گیا جو پاک ہوا۔ اب یہ جو تزکیہ ہے نا، یہ صرف ایک بولنے کی چیز نہیں ہے، تزکیے کے آگے بڑا بڑا لکھیں یہاں پہ عمل۔ جس نے عمل کیا، تزکیہ کیا، اپنے اندر سے برائیوں کو نکالا، نمبر 1، اور پھر اچھائیوں کو ڈالا، نمبر 2۔ برائیوں کو نکالنا اور اچھائیوں کو ڈالنا یہ پورا ایک عمل ہے، اور بہت مشکل۔ دیکھیں برائی کو چھوڑنا نا آسان کوئی نہیں ہوتا، وڈرالز پڑھتے ہیں، عجیب حال ہو، کیونکہ عادت پڑی ہوتی اتنی دیر سے برے برے کام کرنے کی۔ اللہ نہ کرے آپ اپنے وہ لسٹ خود ہی سے بنا لیں کہ اتنی عادتیں جب ہوتی ہیں نا، سب سے پہلے تو وہی بات ہے کہ اللہ سے معافی مانگے، پھر اس کے بعد میں سب سے پہلے تو خود اپنے آپ کو سمجھا رہی ہوں کہ جتنی برائی ہے نا، سوچے اچھا یہ ان کو میں نے نکالنا ہے، اب میں نے نہیں کرنی ہے۔ اب اگر نہیں کرنی تو پھر سیکنڈ کیا کرنا ہے کہ اب میں نے اچھی عادتیں اپنی ڈالنی ہے، اس کے مقابلے میں جو اچھائی ہے نا وہ میں نے اپنے اندر لے کے آنی ہے۔ دیکھیں یہ کہنا بڑا آسان ہوتا ہے، اچھا میں اب سے یہ نہیں کروں گی، کہنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، عمل نہیں ہے نا تو پھر کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ سامنے نظر آتے ہیں، ہر قرآن کی کلاس میں بھی بیٹھے ہوئے لوگ آپ کو نظر، اللہ ماشاءاللہ، لیکن آپ کو ہر جگہ پہ نظر آئے ماشاءاللہ۔ آپ بات کرو تو ایسے لگے گا کہ پورا قرآن صرف انہی کو ہی آتا ہے، لیکن عمل جب آپ دیکھو گے تو آپ کو لگے گا ہے اس کو تو اتنا پتہ ہے، تو کیا اس کو یہ نہیں پتا بات کا؟ اور پھر اتنی، چلو پتہ ہے، ٹھیک ہے پتہ ہے، اور کیا بھی پتہ ہے کیا رہی ہوتی، ہاں پتہ ہے، یہ پتہ تو ہے، لیکن بس تم دعا کرو اللہ سے کہ میں ایسے کر لوں۔ آنیسٹلی اتنے بہادر ہو جاتے ہیں، بہادر برے سنس والا کہہ رہی ہوں، کہ ہم اللہ کی نافرمانی بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ کہنے کی بات ہوتی ہے دعا کرو، کیونکہ اندر سے ارادہ ہی کوئی نہیں ہوتا کرنے کا، بس دوسرے کو بھی تسلی دینے کے لیے اپنی طرف سے ہم کہہ دیتے ہیں تو دعا کر میرے لیے، انشاءاللہ میں بھی کروں گی، ایسے کچھ نہیں کرنا ہوتا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ
कुरान खोल खोल के सब कुछ ही बयान करता जा रहा है ना। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं नंबर 1 ये कि अपना तज़किया करे, नंबर 2 व ज़कर अस्मा रब्बिही कि वो उसका ज़िक्र, अल्लाह सुब्हानहू तआला का ज़िक्र बयान करना, तस्बीहात करना। हम ज़िक्र किसका करते हैं? हम ज़िक्र उसी का करते हैं ना जिससे हमें मोहब्बत होती है। आप अपने आप को देखें, फॉर एग्जांपल अब मैं मंगनी वाली बात कहूँगी तो आप कहेंगे सारा वक्त आप अपनी मंगनियों वाले किस्से सुनाती हैं। चलिए हम बच्चों की बात कर लेते हैं। जब हमारा पहला बच्चा स्पेशली होता है, फिर क्या होता है, हर जगह बैठे बैठे हम कहते हैं, हर 100 दफा सुना होता है कि हर बच्चे को बेटा जरा बताना आंखें किधर है, ये आंखें, नाक किधर है, ये नाक है, एबीसी जरा सुनाना, सारा पता है। मेरा बच्चा तो ये करता है, अभी पता है ये सो के उठता है तो ये करता है, खाना खाता है, तो मोहब्बत होती है ना, हर एक से बात उसी की करने को दिल चाहता है। इसी तरह से यहाँ पे आप एग्जाम्पल, मैं इसलिए तो बहुत छोटी सी एग्जाम्पल है, मैं सिर्फ टेस्ट करने के लिए, फील करने के लिए आपको बता रही हूँ कि जब अल्लाह से मोहब्बत होगी ना तो सिर्फ उसी का ही जिक्र रहेगा। शुरू में जब हमारी ज़िंदगी में कुरान खुलता है, आपने ये फील किया होगा, और फॉर एग्जांपल हमारे साथ हस्बैंड है या बच्चे, उनकी ज़िंदगी में भी कुरान नहीं खुला, वो तंग आ जाते हैं। ओके, सारा वक्त यही करती रहती है, सारा, और ये इट्स अ वेरी वेरी कॉमन थिंग। अब पता है प्रॉब्लम क्या होती है कि बंदा सोचता है अच्छा मुझे ऐसे नहीं करना अब, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि मुंह से निकलते ये है तो अब करें क्या, वहां पे बैठे बिस्ती करा रहे होते हैं अपनी, लेकिन बात सिर्फ वही करनी होती है क्योंकि दिल के अंदर ही अल्लाह सुब्हानहू तआला समा गए हुए हैं, तो फिर बात मुंह से निकलेगा और क्या। ये बहुत लोगों के साथ एग्जैक्टली सेम चीज होती है। और फिर जब होता है ना दूसरों से सुनते हैं तो फिर कहते हैं नहीं, हिकमत यही है कि ऐसी जगहों पे ज्यादा नहीं बोलना चाहिए, देखे बच्चे भाग जाएंगे, ये भी लोग कहते हैं ना, बच्चे भाग जाएंगे अगर तुम ज्यादा ऐसी बात करोगे। फिर डर भी जाते हैं हम लोग कि अच्छा फिर हम कोई और बात करें, फिर घुमा फिरा के फिर बात वहीं ले आएंगे। तो यही बात है, मैं सदके जाऊं अल्लाह सुब्हानहू तआला के, अल्लाह अकबर, ज़कर अस्मा रब्बिही फसल्ला, और फिर वो नमाज पढ़ता है। जैसे मोहब्बत अल्लाह सुब्हानहू, जैसे ही देखिए दिल में पहली बात आती है ना, फॉर एग्जाम्पल कोई मुसलमान होता है, कलमा पढ़ता है, थोड़ी देर में अजान होती है तो टेस्ट आ जाता है कि अब बताओ कि मुसलमान हुए हो कि नहीं। अल्लाह अकबर, खड़ा हो जाता है बंदा कि अल्लाह मैं हाजिर, ए अल्लाह मैं हाजिर। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं बल तो सिरून अल हयात दुनिया, ए लोगों तुम्हें क्यों ऐसे तुम नहीं करते हो, क्यों तुम अपना तज़किया नहीं करते हो, क्यों तुम अल्लाह के जिक्र नहीं कर रहे हो, क्यों तुम नमाज से दूर भागते हो। बल तो सिरून अल हयात दुनिया, तुम्हें दुनिया जो है ना वो खींचती है। दुनिया तो तुम्हें मैंने दी थी ना, दी इसलिए थी कि एक नेमत के तौर पे दी थी, तुम उसी में फंस के रह गए हो, तुमने उसी को अपना खुदा बना लिया। बल तो सिरून अल हयात दुनिया वल आखिरतु खैरुम व अबका, कि आखिरत जो है ना वो बेखैर, सुपरलेटिव डिग्री, सबसे बेहतर, इससे बेहतर कुछ है ही नहीं है। आखिरत सबसे बेहतर है, वह अब का और ज्यादा और बाकी रहने वाली है। इन्ना हाज़ा लफ़ी सुहुफ़िल ऊला सुहुफ़ी इब्राहीम व मूसा। ए लोगो, सिर्फ है मुसलमानों भी, है बंदो, तुम्हें सिर्फ कुरान में नहीं है मैं बता रहा हूँ, ये पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सहीफे जो थे और जो मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफे में थे, उसमें भी यही शरीयत बताई हुई थी, यही बात बताई हुई थी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, जो तुम्हें यहाँ पे बताई जा रही है। बहुत प्यारी सूरह थी। फिर से मैं आपको याद करा दूं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वितर में पहली रकत में ये पढ़ा करते थे, तो इसलिए आप लोग वो एक एक आया करके भी इसको अगर याद कर लें, बहुत से लोगों को याद होती है वैसे, तो आसानी से याद हो जाएगी। और फिर अब आप तफसीर आपने सुनी है ना, तो जब आप पढ़ोगे ना तो आपको और भी मोहब्बत होगी, और भी मज़ा आएगा इसको पढ़ने का। तो अब 6 मिनट ऊपर हो गए, चले जी अब अल्हम्दुलिल्लाह अगली क्लास सूरह गाशिया। अल्लाह अकबर, हाँ बहुत प्यारी सूरह है, एक एक सूरह ऑनेस्टली मैं कहती हूँ कि इसके बाद भी अगर, इसीलिए तो 30th पारा करवा रही थी कि इसके बाद भी अगर हम नहीं बदले ना तो फिर उम्मीद ऐसे कर देंगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला खुद ही से आगे यूँ मारेंगे कि तू बंदे नहीं ठीक होने वाला। लेकिन इंशाल्लाह हम सभी कोशिश कर रहे हैं ना तो हो जाएंगे। अच्छा जी, अब आप लोगों का टेस्ट इंशाल्लाह अभी पोस्ट हो जाएगा। डू नॉट फॉरगेट, अपना टेस्ट जरूर दीजिएगा। आपको खुद अपने नंबर भी नज़र आ जाते हैं, अपने टीचर को आप भेज दीजिएगा। आपकी क्लास में जो स्पेशली मैंने जो ग्रुप बनाए हुए हैं, यहाँ पे फाजिया का ग्रुप है और दूसरा मेरा ख्याल है हरम
का भी ग्रुप है, उसमें डिफरेंट आप लोग जिस भी ग्रुप में हैं, आप अपने टेस्ट ज़रूर भेजा करें, आप लोगों को बहुत मज़ा आएगा। और पता है स्पेशली हमारी उम्र में आके ना तो बचपन का ज़माना याद आ जाता है। कॉलेज स्कूल में लगता है कि ओ हम फिर वैसे ही हो गए, हम टेस्ट दे रहे हैं। और फिर पता है टेस्ट में अच्छे नंबर आते हो तो फिर हम बच्चों को भी बता रहे होते हैं, तुम्हें पता है मेरे इतने अच्छे नंबर आए हैं। तो ये ज़रूर देना टेस्ट अपना। अच्छा जी, फिर इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते इसी वक्त में। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो कुछ हम पढ़ रहे हैं हमारे अमल में ढाल दे। आमीन सुम्मा आमीन। अब इजाज़त दीजिए। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह खैर जी। या आबिदा आमिर, लव यू टू। ठीक है, सैयदा सफ़िया मोहम्मद शहीन, ठीक है जी। बस अल्लाह अकबर। आई लव यू टू एवरीवन फॉर द सेक ऑफ अल्लाह सुब्हानहू तआला। देखिए मोहब्बत भी करनी है ना तो अल्लाह की खातिर करनी है, ताकि क़यामत के दिन हमारे तो अमल ही बेचारे इतने मासूम से होने हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला वहाँ पुकारेंगे कि मेरी खातिर कौन दुनिया में मोहब्बत करता था, तो पार हो जाएंगे इसी बहाने से। बस ये आसान सा तरीका है। घर में एक तो बीमार है, अल्लाह ना करे सेहत तंदुरुस्ती रहे, लेकिन अगर घर में कोई बुज़ुर्ग हैं, बीमार है, या किसी के घर में ऐसा बच्चा है जो स्पेशल किड है, तो वो वाकई स्पेशल है। वो जन्नत का एक तोहफ़ा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आपको दिया हुआ है। उसकी हिफाजत करें, उसकी खिदमत करें, आसानी से जन्नत की तरफ चले जाएंगे।